بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں کیسر ادا اپنے چینل پرفیوم ایکسپلور کے ساتھ۔ آج ایک دفعہ پھر حاضر ہوں بہترین پرفیومز کے ریویو کے لیے، اور برانڈ نیم ہے الریحاب۔ جیسے کہ دیکھ رہے ہیں کچھ 6 آرٹیکل میں نے اپنے سامنے رکھے ہوئے ہیں۔ اس میں بہت سے آرٹیکل آتے ہیں جس میں سے کچھ نمایاں میں نے آپ کے سامنے اس کو شو آف کیا ہے۔ اب سٹارٹ کرتے ہیں ان پرفیومز کی خوشبوؤں سے۔ سب سے پہلے جس کو میں شو کرنا چاہ رہا ہوں وہ ہے اصیل۔ اصیل از دا ون آف دا بیسٹ آرٹیکل الریحاب اوریجنل۔ اوریجنل اس لیے کہ بھائی جو پرفیوم بکتے ہیں ہم لوگ اگر وہ اوریجنل لے لیں تو اس کے پرائس آپ سمجھیں کہ پورے ہو جائیں۔ کافی ہارڈ قسم کا اس کا ڈھکن ہے۔ الریحاب اوریجنل میں یہ اصیل پرفیوم ہے، ون آف دا بیسٹ آرٹیکل، جو کہ سارا سال چلتا ہے اور اس کی بہت اچھی اس کی سیل ہے۔ اور اس کی فریگرنس میں یہ ایئر فریشنر میں بہت اس کی سیل ہے، جس کے شارٹ ہونے کے چانسز بھی سب سے زیادہ اسی کے ہوتے ہیں۔ یہ ون آف دا بیسٹ خوشبو، عربک پلس مکس خوشبو ہے۔ یہ بہت ہی فیسینیٹنگ قسم کی، دلکش قسم کی اس کی خوشبو، جو کہ کسی دوسرے کو آپ کی طرف اٹریکٹ کر لے، اسپیشلی جو لوگوں جو عربک خوشبوؤں کا شوق رکھتے ہیں، عربک مکس خوشبوؤں کا شوق رکھتے ہیں، وہ اس خوشبو کو بہترین جانتے ہوں گے اور اس کے نام سے واقف بھی ہوں گے۔ یہ تھی اصیل 35 ml کی پیکنگ میں۔ آپ کو یہ بتا دوں کہ اس کی مدر کمپنی سعودی عربیہ ہے، اور اس کی پروڈکشن جو یہ ہو کے آ رہی ہے وہ یو اے ای سے ہو کے آ رہی ہے۔ اس کی مدر کمپنی کا تعلق سعودی عربیہ سے ہے، جبکہ یہ میڈ ان یو اے ای لائسنس ہے، اور امید ہے کہ وہیں سے اس کی پروڈکشن بھی وہیں سے ہو رہی ہوگی۔ میڈ ان یونائٹیڈ عرب امارات، 35 ml کی پیکنگ میں، اور اس میں 80% والیوم ہے، اور وہی اس کا 36 month تک، جب تک اس کو اوپن نہ کیا جائے، اوپن کرنے کے بعد 36 month کے اندر اس کو یوز کر لینا چاہیے۔ ای ڈی پرفارم ہے، ویپورائزچر نیچرل سپرے ہے۔ یہ تھی اصیل۔ اب اصیل اس کے اوپر بھی برانڈ میں اس کا برانڈ نیم لکھا ہوا ہے، الریحاب رجسٹرڈ۔ اس کے بعد جس کو میں پریزنٹ کرنے جا رہا ہوں وہ ہے سلطان۔ سلطان خوشبوؤں میں واقعی سلطان ہے، یہ بہترین خوشبو۔ ان کی خوشبوئیں سب ایسی ہیں کہ میں ایک سے بڑھ کر ایک خوشبو کو پاتا ہوں، کہ آپ لوگ اپنے مزاج کے حساب سے، موسم کے حساب سے۔ یہ خوشبو جب آپ لگائیں گے تو آپ پہ ٹھنڈک کا احساس رہے گا۔ اس کے اسپاٹ جو ہیں وہ بڑے ہیں، کوانٹیٹی اس کی منیمم ہے۔ یہ اس کے سیمپل پر، اس کو چھوٹی پیکنگ اس کی کافی سستی ہے، جبکہ آپ اس کی 100 ml کی پیکنگ جو کہ آتی ہے اس میں تو وہ کافی ایکسپینسو ہے، جو کہ میں نے لاسٹ ٹائم تقریباً 6 month پہلے جو پتہ کی تھی وہ ہول سیل میں اس کا ریٹ اپروکسیمیٹ 1500 تھا۔ یہ پرفیوم آپ تحفہ ہی سمجھ سکتے ہیں کہ اتنی چھوٹی پیکنگ میں جو ہے نا یہ آپ کو بہترین پرائس میں پڑ رہی ہے۔ پرائس کی بات اس کی میں بعد میں کرتا ہوں۔ یہ ہو گیا سیل سلطان، اور یہ ہے زندان کے نام سے، زندان کلاسک۔ یہ بھی فلورل فریگرنس ہے، وہی 80% والیوم، 35 ml کی پیکنگ میں، بہترین خوشبو۔ اس کے بعد سات صفا، جیسے کہ نام سے ہی آپ کو عربک ٹچ محسوس ہو رہا ہے، بہترین خوشبو۔ اس خوشبو سے آپ کو یقیناً مقدس مقامات کی یاد آتی ہوگی، یہ ایسی خوشبو ہے۔ اب اس میں آگے رہ گیا ہے لارڈ۔ لارڈ کا پرفیوم جو ہے، میں نے کسٹمرز کی اٹریکشن سے، میں خود اس پہ اٹریکٹ ہوا ہوں کہ یہ کیا چیز ہے جو کسٹمر اتنا آرڈر دیتا ہے۔ آن لائن میری شاپ ہے فریگرنس کلیکشن کے نام سے، وہاں پہ یہ پرفیوم اویلیبل ہے، اور اس کی سیل کنٹینیوٹی کے ساتھ چلتی رہتی ہے۔ اتنا اچھا یہ پرفیوم ہے، کیونکہ میں اوریجنل سیل کرتا ہوں اس لیے اس کی سیل تقریباً سارا سال ہی چلتی ہے۔ اس کے بعد اس کی میں بات کرتا ہوں صبایا۔ صبایا از دا ون آف دا بیسٹ آرٹیکل وچ آئی لائک دس۔ لاسٹ ٹائم میں نے جو پرفیوم آپ کو پریزنٹ کیا تھا کریشن لیمس کا بولڈ لیڈی، اس کی اور اس کی خوشبو میں کافی سملیرٹی پائی جاتی ہے۔ فریگرنس خوشبو، فلورل خوشبو ہے، بہت ہی زبردست قسم کی، اور جو لوگ اس خوشبو کو لگاتے ہیں پھر اسی کو یاد رکھتے ہیں۔ یہ تھا ایک چھوٹا سا ٹچ، ایک چھوٹا سا ریویو اور انباکسنگ الریحاب برانڈ کے 6 آرٹیکلس کی، لارڈ، سلطان، اصیل، زندان، سات صفا اور صبایا۔ جب آپ لوگ
कोई लॉन्ग लास्टिंग खुशबू चाहिए और आप लोग ज़रा पैसे भी खर्च करना ना चाह रहे हो तो इन खुशबुओं को ज़रूर चेक करें। ये ओपन मार्केट में इजीली अवेलेबल है, बट इसको ओरिजिनल ही परचेज़ किया जाए तो फिर इसका मज़ा है, नहीं तो आप ये समझेंगे कि मैंने आपको शायद कोई गलत आइटम रेफ़र कर दी है। अब एक छोटा सा मैसेज, छोटी सी खुशखबरी कि मैं एक 10 तारीख तक, क्योंकि आज 29 जनवरी है और आज मैं एक सिक्स पीस गिफ्ट का ऐलान करने जा रहा हूँ जो कि म्यूचुअल लव है, जो कि नेक्स्ट 10 डेज तक लोग जो मुझे मेरे एक सब्सक्राइबर कमेंट करते रहेंगे और मुझसे अटैच रहेंगे और मेरी वॉच वीडियोस को मैक्सिमाइज रिस्पॉन्स करते रहेंगे, उनके लिए मैं 6 पीस का ऐलान करूँगा। और ये कुरानदाजी 10-11 तारीख तक इंशाल्लाह करूँगा और ये 6 पीसेस तक मैं जो है ऑल पाकिस्तान जो मुझे अच्छा रिस्पॉन्स देंगे उनको मैं गिफ्ट करूँगा। मुझे उम्मीद है आप लोग मुझसे मेरे साथ जुड़े रहेंगे। मेरे चैनल परफ्यूम एक्सप्लोर को सब्सक्राइब करें, लाइक करें मेरी वीडियो को अगर पसंद आई हो, और इसको ज़रूर शेयर भी करें ताकि आपके भी, अगर आप चाहते हैं कि आपके दोस्त और आपको ये गिफ्ट मिले तो ज़रूर इसको शेयर करें ताकि इन्फॉर्मेशन उन तक भी पहुंच सके। 6 पीस गिफ्ट इंशाल्लाह 10-11 फरवरी इंशाल्लाह। आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।